بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بزرگوں، ماؤں، بہنوں اور نوجوانوں، السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ حالیہ شدید بارشوں اور سیلابی صورتحال کے باعث پاکستان کے مختلف علاقوں میں بہت تباہی ہوئی ہے۔ انسانی جانی نقصان کے علاوہ سیلاب سے متاثرہ آبادی کے مال و مویشی، روزگار اور گھروں کو بے پناہ نقصان پہنچا ہے۔ متاثرہ آبادیوں میں اشیاء خوردنوش اور صحت کی سہولیات کے لیے وفاقی حکومت، صوبائی حکومتیں، عوام اور فوج سب مل کر ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اسی تناظر میں نے یہ حتمی فیصلہ کیا ہے کہ سیلاب زدہ علاقوں میں بجلی کے تمام گھریلو صارفین کے 1 ماہ یعنی اگست کے مہینے کے بجلی کے بل معاف کیے جا رہے ہیں، اور اس طرح گھریلو صارفین کو اگست کے بل اب ادا نہیں کرنے پڑیں گے۔ میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، ہمیں آپ کی مشکلات کا پورا اندازہ ہے، اور اس مشکل کی گھڑی میں بجلی کے بلوں کی ادائیگی وفاقی حکومت اپنے وسائل سے کرے گی، اور یہ سیلاب متاثرین کا حق ہے، کوئی آپ پر احسان نہیں ہے۔ ان متاثرہ علاقوں کے وہ گھریلو صارفین جو اگست کا بل ادا کر چکے ہیں، ان کو یہ رقم اگلے ماہ کے بجلی کے بل میں واپس کر دی جائے گی، اور اس حوالے سے واضح ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ اسی طرح سے ان متاثرہ علاقوں میں زرعی، کمرشل اور صنعتی شعبے سے وابستہ بجلی کے صارفین کے نقصانات کا تفصیلی تخمینہ لگایا جا رہا ہے، لہٰذا ان کی اگست کے مہینے کے بجلی کے بل کی وصولی فی الفور مؤخر کی جا رہی ہے۔ اگر ان صارفین کے نقصانات کا تخمینہ زیادہ نکلا تو انہیں مزید ریلیف دینے کے حوالے سے مزید اقدامات کیے جائیں گے انشاءاللہ۔ اس حوالے سے متعلقہ بجلی تقسیم کار کمپنیوں کو ضروری ہدایات فوری طور پر جاری کر دی گئی ہیں۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں جو تباہی ہوئی ہے اور جو نقصانات ہوئے ہیں، اور وہاں میرے بزرگ، مائیں، بہنیں، بیٹیاں کھلے آسمان کے نیچے جن مشکلات کا شکار ہیں، ہم ان سے بخوبی واقف ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ کے خادم پاکستان کی طرف سے یہ ایک حقیر سی کوشش ہے جو یقینی طور پر سیلاب متاثرین کے مشکلات میں کمی کا باعث بنے گی۔ میں ایک بار پھر سیلاب سے متاثرہ علاقوں کی مکمل آباد کاری کے اپنے عزم کا اعادہ کرتا ہوں، اور آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ ہم سب اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک سیلاب سے متاثرہ ہر شخص کو اس کے گھر میں دوبارہ آباد نہ کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان پائندہ باد۔